मरीज को जिसके ऊपर फाइंडिंग्स आ गई कि आपको जेल से अस्पताल मुंतकिल करना चाहिए, और डिसाइडेड यानी जेल से जिस अस्पताल लेके जाना है उसको स्पेसिफाई कर दिया गया, नहीं किया जाता, तौहीन की जाती है। उस तौहीन अदालत की दरख्वास्त का भी कहा जाता है कि अगर आपकी बात के ऊपर यानी अदालत की बात के ऊपर इंतजामिया अमल नहीं करती तो आप फौरन अदालत से रुजू करें। जब वो किया जाता है तो एतराज़ात लगाए जाते हैं। तो आज एतराज़ लगाकर तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त थी डॉक्टर उज़्मा खान की जानिब से उसको मुस्तरद कर दिया गया। उसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब आए, नईम हैदर पंजूता आए, बाकी लोग आए, उन्होंने कहा कि हम आज ही एतराज़ात दूर करके दोबारा दरख्वास्त दायर करने जा रहे हैं, पिटीशन को नंबर लगवाएंगे। तो थोड़ी देर पहले नईम हैदर पंजूता ने ट्वीट किया कि हमारी तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर आज तमाम एतराज़ात दूर हो गए हैं, अब फौरी केस लगाया जाए। पिटीशन लग गई है जी। अब पिटीशन जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे हो सकता है उस वक्त तक पिटीशन सुनी भी जा चुकी हो, या हो सकता है आगे, लेकिन जिस तरह के हालात हैं उसमें लगता यह है कि काफ़ी दिनों के बाद इसका नंबर आएगा, और हुकूमत वाली जो चीज़ है उसका नंबर भी काफ़ी दिनों के बाद आएगा। तो ये वो तर्ज है, ये वो तर्ज हुक्मरानी है, ये वो तर्ज इंसाफ है, ये वो तर्ज कानून है जिसके हाथ पांव बन जाते हैं जब दूसरी तरफ से गेम करने वाला जो बंदा हो यानी सियासतदान हो वो किसी और मिजाज के हो, यानी उन्हें गेम खेलना आता हो, उन्हें कंट्रोल करना आता हो सियासतदानों को। अब आप देखें ना सियासतदान क्या कर रहे हैं, मतलब जुडिशल कमीशन उनके कंट्रोल में, हुकूमत के कंट्रोल में आ गया ना जुडिशल कमीशन। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल किसके कंट्रोल में और सबको पता है। फिर आईनी अदालत बन गई अपने ही इसके जरिए, पार्लियामेंट की मंजूरी के जरिए, तामीम के जरिए वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के किसी भी फैसले को सेट असाइड कर सकती है, बेंचेस को भी चेंज कर सकती है। तो ये अफसोसनाक है। अब दो अदद और वाकयात आपको याद होगा, ये पिंडी के अंदर हिना जावेद मर्डर केस है, उसके अंदर फाइंडिंग्स आई, लेकिन अभी तक उन प्रोफेसर साहब के जो ससुर है, वालिद साहब हैं, यानी उस लड़की के मकतूला के जो ससुर थे, उनको गिरफ्तार नहीं किया गया क्योंकि वो एक ताकतवर शख्सियत है, तो नहीं हो सकता। इसी तरह कल सरहद यूनिवर्सिटी के अंदर जो कुछ हुआ बहुत अफसोसनाक मनाजर थे, नहीं होने चाहिए थे, कंडेम किया जाना चाहिए। डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि क्या वहां पर मामलात रहे, कितनी जज्बातियत थी, क्या कोई गैरत का मामला था नहीं था, कोई और मैनिपुलेशन थी, वट एवर द केस इट वॉज, जो इमेजेस गए वो इमेजेस नहीं जाने चाहिए थे। मैं ये समझता हूं, ये मेरी ओपिनियन है। अब तलबा सरापा एहतजाज रहे, लोगों को यानी अवाम को लगता है कि जो तलबा हैं मुस्तकबिल के मेमार हैं, उनके साथ हो सकता है कि उनको हरासा करने की कोशिश की गई हो, चाहे कहानी कुछ भी हो। तो इमेज ये गया कि उस वक्त जो पुलिस वाले थे वो भी ये कह रहे थे कि आपकी बात हम सुनेंगे और जो आप कहेंगे हम मानेंगे। तलबा यूनियंस का एहतजाज भी कॉल कर दिया गया है, लेकिन अब तक की इतला ये है कि मेन जो बंदा था जिसने फिंगर पॉइंट की थी या हाथ उठाया था, जो भी, उसको एक तो बाराकऊ से हॉस्टल से गिरफ्तार किया गया। दूसरा 25 के करीब तलबा, इनकी ये पिक्चर्स जो हैं वो वायरल हो रही हैं, जो लॉकअप के अंदर ही नारे मार रहे हैं, उनको अरेस्ट कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। अब कोई भी मामला है, कुछ भी है, एक तो पहली जो सिविल डिपार्टमेंट्स को मैं समझता हूं कि कोई भी बावर्दी सिविल शख्सियत हो यानी कोई पुलिस वाला हो तो वर्दी के अंदर उसके ऊपर हाथ उठाने पे गिरफ्तार पे आ सकता है, इसी तरह से कोई और है। लेकिन दूसरी बात यह है कि क्या कोई भी शख्स इस तरह से पब्लिकली फायर ओपन कर सकता है, यह भी एक सवाल है जो नौजवान तलबा भी पूछ रहे हैं, सोशल मीडिया पर भी पूछा जा रहा है। तो इसको बड़ा बैलेंस्ड वे में देखना चाहिए, बैलेंस्ड वे में कि अगर किसी एंड के ऊपर कोई बहुत ज्यादा गलती है तो उसका एहतसाब, और दूसरा ये ना लगे कि मजलूम जो है वो वही कटहरे में लाया जाएगा। तो ये वो चीज़ है जिसको समझने की ज़रूरत है। ये इमेजेस जाने नहीं चाहिए थे। जिस तरह की हम टेरिटरी के अंदर हैं, हमें बड़ा मुहतात रहना चाहिए। बाकी अंदर कहानी क्या है, ये मुख्तलिफ ज़राए से मुख्तलिफ ख़बरें अब बन रही हैं, कहानियाँ आ रही हैं, तो किसी के साथ ज़्यादती भी नहीं होनी चाहिए, किसी के साथ भी, इनमें से जो भी कैरेक्टर्स हैं उनमें से किसी के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, चाहे पार्टी ए थी या चाहे पार्टी बी थी। अच्छा, अब दोनों जो वाकयात मैंने बताए, एक हिना जावेद कत्ल केस, उसमें और इस वाक़े में बहुत डिफरेंस है, बड़े मामलात अलग होंगे, लेकिन फिर बात वहीं पर आ जाती है कि हमारा निज़ाम कानून और निज़ाम इंसाफ क्या है। अब तक की जो अपडेट आई है जी, खबरें आ रही हैं कि वीडियो में दस्तों गरेबा होने वाले तालिब इल्म को सरहद यूनिवर्सिटी हॉस्टल से गिरफ्तार कर लिया है। उस वीडियो के अंदर नौजवान ने काला कोट पहन रखा था। दूसरा, तलबा यूनियन ने ऐलान किया है कि तलबा पर हाथ डाला तो पूरे पाकिस्तान के तलबा साथ खड़े होंगे। अब ये मतलब इतना बड़ा बखेड़ा होना नहीं चाहिए था, सिंपल सा एक मामला था, उसको सॉर्ट आउट होना चाहिए था। ना ही वहाँ
ہوائی گن فائر ہوتا اور نہ یہاں وہاں پہ پہلے ابتدا جس نے بھی کی ہاتھا پائی ہوتی یا جو بھی معاملہ تھا. یہ مطلب یہ معاملہ اتنا بڑھنا چاہیے تھا نہیں. ٹھیک ہے جی. اب آ جاتے ہیں اگلی ٹاپ سٹوری کے اوپر. اس حکومت نے آپ کیا اس کے اوپر سمجھتے ہیں طلبہ کی گرفتاری کے اوپر میکسیمم کامنٹس کیجیے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک بزرگ شہری کے اوپر بابردی شہری کے اوپر ہاتھ اٹھانے والے طلبہ غلط تھے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نظام انصاف جو ہے وہ مختلف انداز سے کام کرتا ہے؟ آپ میکسیمم کامنٹس کر سکتے ہیں. طلبہ جو یونین کا اعلان ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا جی. اب حکومت نے سارا ملبہ محسن نقوی صاحب کے اوپر ڈال دیا جی. رانا ثناء اللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں عمران خان سے فیملی کی ملاقات اور بچوں سے بات چیت نہ کروانے کا فیصلہ حکومت کا فیصلہ نہیں ہے. یہ ان اتھارٹیز کا حق ہوگا جو ملاقات کی سہولت ایکسٹینڈ کرتے ہیں اور اس بات کی توقع کرتے ہیں کہ سہولت سے فائدہ اٹھانے والے اس کو مس یوز نہیں کریں گے. اب یہ مس یوز ہوا ہے تو سپریم کورٹ کے سامنے ستمبر کی 16 تاریخ کو یہ معاملہ رکھا جائے گا اور کورٹ اس کے اوپر کوئی مناسب فیصلہ دے گی. یعنی انہوں نے سارا مدعا جو ہے یہ محسن نقوی صاحب کے اوپر ڈال دیا. پھر کہتے ہیں سپریم کورٹ میں توہین عدالت کا جواب وزیر اطلاعات یا وزیر قانون نہیں بلکہ وزیر داخلہ دیں گے. توہین عدالت یہ ہوئی ہے کہ ایک اسپتال کی بجائے دوسرے اسپتال میں چیک اپ ہوا. تحریک انصاف عمران خان سے شروع اور ان پر ہی ختم ہوتی ہے. اب یہ والا مدعا جو ہے باقاعدہ ڈائریکٹ رفٹ کی صورت میں کھل کر سامنے آ گیا. پھر آج منگل ہے. منگل کو خان صاحب کی بہنوں سے ملاقات کا دن خان صاحب سے ہوتا ہے. پہلے ڈاکٹر عظما اور نورین خان کی ملاقات آلریڈی ہو چکی ہے بائی اینی مینز. کیا آج یہ ملاقات ہونی دی جائے گی یا نہیں ہونے دی جائے گی؟ اگین یہ بہت بڑا کوشچن مارک ہوگا, تو اس کو دیکھنا ہوگا. لیکن ایک بات طے ہے, جس طرح جاوید چودھری صاحب کسی بھی واقعے کا ذمہ دار خان صاحب کو ٹھہراتے ہیں, اسی طرح عمران خان صاحب کے جانے کے 4 سال بعد بھی آج محترم سکندر بخش صاحب یہ جو پاکستان کے کرکٹ کی تباہی ہے اس کا ذمہ دار عمران خان یعنی سابق وزیر اعظم کی پالیسیز کو قرار دے رہے ہیں. انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا کہ جو محسن نقوی صاحب ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہیں کیونکہ چیئرمین کرکٹ بورڈ ہے, یا جو غلط پالیسیاں ہیں ناقص پالیسیاں ہیں وہ اب کیوں ہیں. بالکل ویسے ہی جیسے ایک تو 21 ملکوں کے کرکٹ کیپٹنز وہ فارم 47 کے وزیر اعظم کو خط لکھ رہے ہیں. ایک طرف اس طرح کے لوگ ہیں, ایک طرف سے ہمارے پاکستان کے لوگ ہیں. یعنی وہ شعیب اختر صاحب کدھر ہیں جو کہتے تھے کہ میں کرکٹ میں بہت کچھ ہوتا اگر عمران خان صاحب کے دور میں آیا ہوتا. تو وہ کرے نا بات, کیوں نہیں کر رہے بات؟ میں بار بار ایک ہی سوال کرتا ہوں کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے جو زوما تھے وہ کدھر ہیں؟ بولیں اور اس کے اوپر بات کریں. نہیں کوئی کرتا. اب جی کچھ وائرل بیانات ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ. اچھا وہ غریدہ فاروقی صاحبہ کے میں دیکھ رہا تھا جی, خواتین ہیں, آسما شیرازی بھی بولی تھی خواتین کا خیال رکھنا چاہیے, اور یہ جو بھائی خواتین بہت ساری ایسے معذور خواتین کے ساتھ جو کچھ ہوا سڑکوں پر جو جس طرح گھسیٹا گیا ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, چاہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی, خاتون تو خاتون ہے جی. ٹھیک ہے جی, وہ کسی بھی جانرا سے تعلق رکھتی ہے. تو بس اس چیز کو نا انصاف کو سنگل آؤٹ کر کے ایک فریم میں دیکھنا بھی غلط ہے, اور کسی مطلب یہ ضروری نہیں ہے کہ مظلوم وہی ہو جو نظر آ رہا ہو, اور بھی مظلوم ہو سکتے ہیں. تو یہ بیلنسڈ وے میں دیکھنے کی ضرورت ہے, بیلنسڈ وے میں. بہرحال پاک فوج کا اپنا ایک خود احتسابی کا نظام ہے, وہ اپنے طریقے سے اس کو دیکھتے ہوتے ہیں اور وہ ٹرانسلیٹ ہوتے ہوئے جب نظر آئے گا تو ساری چیزیں ڈائلیوٹ ہو جائیں گی. جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں کہ سرحد یونیورسٹی واقعہ نوجوان نے عزت نہیں کی, ان طالب علموں کو یونیورسٹی سے نکال دینا چاہیے کیونکہ یہ پاکستان کو توڑنے کے برابر ہے. اور اس کے اوپر جو ہے نا بہت سارے لوگ اب کامنٹس کرنا شروع ہو گئے. جیسے علادین کہتے ہیں کہ اگر دارالحکومت کی یونیورسٹی میں گھس کر سریعام گولی چل گئی ہے تو سوچو یہ ذہنی مریض بلوچستان میں کیا کرتے ہوں گے. سرل المیڈا کہتے ہیں اگر یہ لوگ کیمروں کے سامنے سب کی نظروں کے سامنے یہاں فائرنگ کر رہے ہیں تو اطراف میں کیا کریں گے. بہت زیادہ ایجیٹیشن سوشل میڈیا کے اوپر نہیں ہونی چاہیے, ڈیبیٹ کرنے والی بھی ہے ہی نہیں, اس ڈیبیٹ میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں جماعت اسلامی عوام کی نمائندگی نہیں کرتی, یہ جتنے مرضی دھرنے دیں عوام نے ان کے دھرنوں کو مسترد کر دیا. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں. حافظ نعیم الرحمان صاحب کی بات کرتے ہیں کیونکہ ان کو مسئلہ تھا, تو اس کے اوپر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بھی بولے ہیں جی. علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں میری ذاتی رائے ہے کہ بہت پہلے چھوٹے یونٹس بنا لینے چاہیے تھے, چھوٹے یونٹس ہوں گے تو اچھی گورننس ہوگی, ڈلیور ہوگا. جو لوگ چھوٹے یونٹس کے مخالف ہیں وہ صرف مال کے چکروں میں مخالف ہیں کیونکہ چھوٹی یونٹس ہوں گے تو کم مال آئے گا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. عمران ریاض صاحب بھی اس کے اوپر ڈیبیٹ کر رہے ہیں, لیکن سب سے اچھی ڈیبیٹ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو یعنی میاں نواز شریف صاحب کے شیر کو جنگل میں شیر کی حکمرانی صرف اس وقت تک قائم رہتی ہے. یہ کہتے ہیں منصور علی خان جنگل میں شیر کی حکمرانی صرف اس وقت تک قائم رہتی ہے جب تک جنگل کے باقی جانور اس کی دھاڑ کو حکم سمجھتے رہیں. بڑی امپورٹنٹ انٹرو ہے, لیکن اس کے اوپر بھی بہت سارے لوگ مختلف انداز سے کامنٹ کر رہے ہیں. یہ منا فرماتا ہے جی یہ ہائیبرڈ پرو میکس رجیم ہے, یہ فی الحال ایسے ہی چلے گا. انہوں نے سارا پتہ ہے کہ فی الحال کیسے چلے گا, لیکن جیسے ہی یہ ان کو ویوز لینے کی باری آتی ہے نا تو وہ سارے چکنے والے, وہ سیاست والے بھی چک رہے ہوتے ہیں, باقی چک رہے بھائی تم لوگوں کو بھی شرم نہیں آتی, ہمیں پتہ ہے کہ تم لوگوں کا کھاتا کیسے چل رہا ہے, یہ بھی ہمیں پتہ. تو بہرحال اینی ہاؤ
ساری ڈیبیٹ میں آپ نے زیادہ سے زیادہ کامنٹس کرنے ہیں. ڈسکلیمر اگین کہ ملک ہمارا ہے, ریاست ہماری ہے, فوج ہماری ہے, ادارے ہمارے ہیں, طلبہ ہمارے ہیں, دیکھ بھال کے چلیے. ڈسکلیمر ہے. دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.